बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इलेक्शन 2022 के हवाले से खुसूसी प्रोग्राम है। आज हमारे मेहमान हैं मौलाना इत्तेफाक हुसैन साहब, जो यूनियन काउंसिल गुलनमरा से मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार की हैसियत से इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं। डिस्ट्रिक्ट काउंसिलर के लिए इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं। हम मौलाना इत्तेफाक हुसैन साहब को वर्ल्ड न्यूज़ के स्टूडियो आमद पर खुशामदीद कहते हैं। इत्तेफाक साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले सर, अपने नाज़रीन को, चाहने वालों को बताइएगा कि आपने इलेक्शन में हिस्सा लेने का फ़ैसला क्यों किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका पल व्यू वालों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे ये पैगाम लोगों तक पहुँचाने के लिए मौका फ़राहम किया। अल्लाह पाक जज़ाए खैर अता फ़रमाए। मेरा जो इरादा या नीयत बनी वो इस वजह से कि चूँकि जो जनरल इलेक्शन होते हैं, बताया ये जाता है एक कानून साज असम्बली के लिए ये इलेक्शन है कि उन्होंने कानून साजी करनी होती है और आवाम को फिर उनके पीछे लगा दिया गया। माजरत के साथ दरमियान में ये 30-32 साल ये तातर रहा, जिस वजह से तामीर व तरक्की के जो अबवाब थे, जो तारीख बननी चाहिए थी इस वक्त तक, मेरे ख्याल में वो ना होने के बराबर है। तो इस वजह से कि लोगों को उनकी ज़रूरियात, उनके हकूक़, फ़राइज़, ये कम अज़ कम इसकी अदायगी के लिए हमें जो है वो मिल बैठ करके आगे निकल करके जो हमसे हो सके अपनी बसात के मुताबिक उसके अंदर कोशिश करनी चाहिए। इसलिए जो है वो मेरा इरादा नीयत ये बनी कि हमें इस मैदान के अंदर किसी के लिए खाली भी नहीं छोड़ना चाहिए और कम अज़ कम लोगों के हकूक़ फ़राइज़ के लिए अमली तौर पर जद्दोजहद करने के लिए आगे निकलना चाहिए। मौलाना साहब, अपने नाज़रीन को बताइएगा कि आपके मद्दे मुकाबिल उम्मीदवार कितने हैं और कुल वोटर्स की तादाद कितनी है। जी आमिर साहब, जो आपने पूछा है सवाल मद्दे मुकाबिल के हवाले से, मैं नहीं समझता हूँ कि हमारा किसी के साथ कोई मुकाबले का, चूँकि लफ्ज़ जो इस्तेमाल होता है मुकाबिल, तो मेरा किसी के साथ कोई मुकाबला नहीं है। सारे लोग मुझसे हर एतबार से शायद बेहतर भी होंगे, हाँ मालदार भी होंगे और दीगर हवाले से भी मुझसे बेहतर होंगे। यकीनन सियासी कदकाठ भी होगा, उनकी खिदमात सियासी समाजी भी होंगी। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि वो लोग, हम एक ही फैमिली से सारे लोग एक ही जो है वो इलाके से जुड़े हुए हैं। हमें एक दूसरे के लिए ये जो जमहूरी अमल है, इसके अंदर मैं ये समझता हूँ कि हिस्सा लेने के लिए कोई कदगन पाबंदी तो नहीं होनी चाहिए। हाँ, ये भी ख्वाहिश है कि ये गैर जमाती हूँ, उसके अंदर जो है वो ऐसे अल्फाज और फिर उमूमन बोला जाता है कि ये इलेक्शन लड़ रहे हैं, तो मैं तो इस लफ्ज़ के भी ख़िलाफ़ हूँ कि इलेक्शन लड़ने के हवाले से ये लफ्ज़ लड़ना ना इस्तेमाल किया जाए। हाँ, इलेक्शन के अंदर हिस्सा ले रहे हैं, ये मुनासिब लफ्ज़ है, उसके फिर असरात पड़ते हैं आवाम तक। उम्मीदवार तो आपस के अंदर शायद लड़ने की नौबत कमी आती है, लेकिन जो लोकल लोग होते हैं, आवाम होती है, वो आपस के अंदर जिंदाबाद मुर्दाबाद के नारे हैं, फिर कशीदियाँ, नाराज़गियाँ, हम नहीं चाहते कि ये मामलात यहाँ तक जाएँ। मौलाना साहब, इलेक्शन में आप हिस्सा ले रहे हैं, जी, तो आपके इलाके के बुनियादी मसाइल कौन कौन से हैं? हमारी जो यूनियन कौंसिल है, मैं समझता हूँ कुछ तो चलो वहाँ कोई इन 75 सालों के अंदर कोई काम वाम हुए, लेकिन जो इसकी तारीख़ी हैसियत है, ये गाज़ी मिल्लत सरदार मोहम्मद इब्राहिम ख़ान रहमतुल्लाह अलैह उनका आबाई इलाका है, जहाँ तक इसे होना चाहिए था। मैं ये समझता हूँ कि उससे बजाय इसके कि वहाँ तक पहुँचाया जाता, इसे वो मुकाम दिलाया जाता, इसे उस मयार के काबिल बनाया जाता, लेकिन नहीं हो सका। हाँ, ये अपनों का सितम था या गैरों का सितम था, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इसको जो भी तामीर व तरक्की है या जो इलाके की ज़रूरियात हैं, मैं ये समझता हूँ कि ये आज भी उससे बहुत पीछे है। दीगर इलाकों के अंदर आप जाएंगे तो वहाँ जो है तामीर व तरक्की की एक बड़ी तारीख़ बनी हुई है। तो इसलिए हम चाहेंगे कि तामीर तरक्की के अंदर जो भी कमियां हैं वो तालीम के एतबार से हैं, फ़नून और फ़नून के जो इदारे हैं उनकी कमियां हैं, दीगर जो रोडों की ज़रूरत है वो रोड है, पानी के मसाइल हैं, इस तरह की चीज़ें हैं। मैं ये समझता हूँ कि हर एक के इलाके की ये ज़रूरत है, उसके लिए जहाँ तक बसात में मुमकिन हो वो कोशिश करनी चाहिए। मौलाना साहब, दौरान कैंपेन जाहिर सी बात है आप पूरे एरिया में गए होंगे, तो कोई मखसूस एरिया जिसमें आप समझते होंगे पसमानदगी ज़्यादा है, तालीम के हवाले से, सेहत के हवाले से, रोड का इंफ्रास्ट्रक्चर, या हर तरफ ही एक ही जैसे हालात हैं? सर, वैसे बहुत सारे जगहों के अंदर जाना हुआ। कल ही हम जो है अपर कोटोड़ा के अगले इलाके के अंदर गए हुए थे, हौलदार जिसे कहते हैं, वहाँ तक गए हमें तो वाकई खासी वहाँ भी पसमानदगी है। फिर रांट
جو ہمارے غازی ملت سردار محمد ابراہیم خان رحمۃ اللہ علیہ، ان کا آبائی علاقہ ہے رانڈ کے اندر گئے، وہاں بھی لوگ جو ہے وہ تعمیر و ترقی کے حوالے سے بھی، تعلیم کے حوالے سے بھی پسماندگی کا رونا رو رہے تھے۔ یوں بے شمار زیادہ جو بہتری آئی ہے وہ پراپر ہورنا مرا کے اندر، ہماری یونین کونسل کا جو ہورنا مرا والا علاقہ ہے، یہاں کچھ قدرے بہتری آئی ہے، باقی جو ہے گرد و نواح کے اندر خاصی کمیاں موجود ہیں، اور انشاءاللہ العزیز کوشش کی جائے گی کہ جو ہو سکا ان کمیوں کا ازالہ کیا جائے۔ مولانا اتفاق صاحب، 3 دہائیوں کے بعد الیکشن ہو رہے ہیں، جی جی، تو دوران کمپین لوگ آپ سے تعاون کر رہے ہیں اس بارے میں؟ الحمدللہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری توقعات سے زیادہ بڑھ کر کے لوگوں نے جو ہے وہ ویلکم کیا، رسپانس دیا ہے۔ اب آنے والے، چونکہ جس طرح امیدوار اپنے آپ کو زیادہ سمجھدار سمجھتے ہیں، میں تو نہیں سمجھتا کہ ہمیں یہ کرنا چاہیے، لیکن جو اس وقت عوام ہے وہ امیدواروں سے زیادہ ہوشیار ہیں، تو ویسے اس طرح رسپانس ظاہری طور پر تو بڑا اچھا ملا ہے۔ اب آنے والا وقت 3 تاریخ ہی بتائے گی کہ اس پر عمل درآمد کتنا ہوا اور کتنا رہ گیا۔ مولانا صاحب، 96 میں بھی کینڈیڈیٹوں نے اس ٹائم جو ہے نا اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروائے اور الیکشن نہیں ہو سکے، 31 سال بعد الیکشن ہو رہے ہیں، تو اس کا کریڈٹ آپ کسے دینا چاہیں گے؟ حضرت یہ تو پاکستان کے اندر بھی چونکہ ایسا معاملہ پچھلے عرصے کے اندر ہوا تھا، تو ویسے تو یہ وزیر اعظم آزاد کشمیر جو ہے ہمارے محترم تنویر الیاس صاحب، چونکہ اس وقت وزارت عظمیٰ کی سیٹ پر براجمان وہی ہیں، تو اگرچہ عدالتوں نے سختی کے ساتھ اس معاملے کو سامنے لایا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کا زیادہ کریڈٹ تو عدالتوں کو جاتا ہے۔ پھر الیکشن کمیشن پابند تھا عدالتوں کے احکامات کا، ورنہ یہ پچھلے عرصے کے اندر بھی اعلان کیا گیا تھا اور حکم دیا گیا تھا، لیکن نہیں کروائے جا سکے، تو اس کا زیادہ کریڈٹ تو جاتا ہے عدلیہ کو، الیکشن کمیشن کو، وہ پابند عدلیہ کا تھا، تو باقی جو ہے اس کے اندر چلو سردار تنویر چغتائی صاحب جو ہمارے وزیر اعظم ہیں، میں انہیں بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ مولانا صاحب، ایک سوال جو کہ ناظرین آپ سے خصوصی طور پہ اس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، کیونکہ آپ کا تعلق رہا ہے JUI سے، جی جی، ایک معتبر نام ہے اس حوالے سے، اور آپ الیکشن لڑ رہے ہیں مسلم لیگ نون کے پلیٹ فارم سے، تو سر یہ جو سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوئی ہے، یہ پوری ریاست کے اندر واحد آپ کی سیٹ پہ ہوئی ہے یا کہیں اور بھی آپ کے مشترکہ امیدوار ہیں؟ اچھا، گزارش کروں گا، چونکہ پاکستان کے اندر بھی الحمدللہ PDM جو ہے وہ ایک سیاسی اتحاد بنا ہوا ہے، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کو بھی لیڈ مولانا فضل الرحمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ، وہ اس کو لیڈ کر رہے ہیں اور سربراہ ہیں۔ پھر آزاد کشمیر کے اندر جو آپ نے سوال کیا ہے، تو ہمارا حویلی کے اندر بھی مولانا مفتی نصیر صاحب ہیں، وہ بھی جو ہے وہ ٹکٹ ہے نون لیگ کا، اور وہ JUI اور نون لیگ کے متفقہ امیدوار ہیں۔ یوں مجھے بھی نون لیگ اور JUI کا متفقہ امیدوار بنایا گیا، اور پھر جو ہے آج پلندری کے اندر ہمارے جو ہے وہ محترم ڈاکٹر نجیم نکی صاحب، مولانا سعید یوسف صاحب جن کو پریس کانفرنس کی ہے، وہاں بھی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے بے شمار جگہوں پر اتحاد جو ہے وہ قائم ہوا۔ ہم چونکہ اتحاد کے قائل، ہم ویسے بھی جوڑ کے قائل ہیں، اور چونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب فرمایا کرتے تھے کہ مقناطیس لوگوں کو اپنی طرف کھینچتا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری کوشش ہوگی کہ جتنے لوگ جڑ سکیں زیادہ بہتر ہے انشاءاللہ۔ مولانا اتفاق حسین صاحب، آپ پر نیوز تشریف لائے، جی جی، ہمارے اس پر نیوز کے توسط سے اپنے چاہنے والوں کو، اپنے ووٹرز کو کوئی خصوصی پیغام آپ دینا چاہتے ہوں؟ میری صرف ایک ہی گزارش ہوگی، یہ جمہوری عمل ہے، اور جمہوری عمل کے اندر ووٹ لینا، مانگنا، دینا، یہ اپنی اپنی ایک سوچ، فکر، وہ نظریاتی وابستگی ہو یا وہ اپنے ضمیر کا فیصلہ ہو، تاہم ایک چونکہ پہلی شرعی حیثیت سامنے رکھنی چاہیے کہ ووٹ کی شرعی حیثیت کیا ہے۔ ووٹ شرعی طور پر ایک گواہی کے طور پر ہے۔ آپ دیکھیں کہ آپ گواہی کس کے حق میں دے رہے ہیں، آیا آپ گواہی جو ہے، جو گواہی کا مستحق ہے، جو گواہی کا معیار ہے، یا گواہی کے لیے جو جن کے حق میں آپ کی گواہی جاری ہے وہ آپ کی شرائط، حدود، قیود پر اتر رہا ہے، یہ بھی خیال رکھنا چاہیے۔ ساتھ ساتھ جو اہم گزارش کرنا چاہوں گا اس سے بھی بڑھ کر کے، اس کا تو خیال امید ہے کہ ہر ایک کو رکھنا چاہیے، ساتھ یہ گزارش کرنا چاہوں گا تمام سامعین سے بلا تفریق، تمام جماعتوں کے تمام امیدواروں سے بھی، اور جو ہے وہ جو لوگ ہیں، عوام ہیں، ان سے بھی گزارش کرنا چاہوں گا کہ ہمارے ہاں چونکہ سارے لوگ جو ہے وہ ہم مشترکہ طور پر ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، رشتے ہیں، تعلق ہیں، اور پھر ایک دوسرے کے ساتھ دوستیاں راستیاں ہیں، پھر ہمیں ہر دوسرے دن، تیسرے دن کسی خوشی غمی کے اندر آمنا سامنا کرنا ہوتا ہے۔ تو میری درخواست ہوگی، میں ہاتھ جوڑ کے کہوں گا عوام سے بھی،
امیدواروں سے بھی کہ آپس کے اندر سیاسی رواداری، اخلاقیات، ان کا خیال ضرور رکھیے گا۔ الیکشن ایک دن کے لیے آئے ہیں، انہیں نفرتوں کی نظر، کشیدگیوں، ناراضگیوں کی نظر مت کیجیے گا۔ ہاں، ہمیں اپنا ووٹ، اپنی سوچ، اپنی فکر اپنے ضمیر سے پوچھ کر کے دینا ہے، لیکن نفرتیں، کشیدگیاں، ناراضگیاں قطعی طور پر ہمارے علاقے کی بھی روایات نہیں ہیں، ہماری مذہبی روایات بھی نہیں ہیں، اس کو مت کچلیے گا۔ بہت شکریہ مولانا اتفاق صاحب۔ ناظرین، یہ آپ نے گفتگو سنی مولانا اتفاق حسین صاحب کی، یہ ڈسٹرکٹ کونسلر کے امیدوار ہیں یونین کونسل ہرنامرا سے مسلم لیگ نون کی طرف سے۔ ہم مولانا صاحب کی کامیابی کے لیے دعا گو ہیں۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان سردار عامر جاوید کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔